अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। कुरान एंड साइंस सीरीज के तहत आज जो सब्जेक्ट हम ले रहे हैं वो है बायोलॉजिकल ओशनोग्राफी। इस सब्जेक्ट के तहत समंदर में मौजूद लिविंग ऑर्गेनिजम्स की लाइफ की स्टडी की जाती है। इस सिलसिले में हमारा आज का टॉपिक है बिगिनिंग ऑफ लाइफ इन वाटर, यानी जिंदगी की इब्तिदा पानी में। दूसरे अल्फाज में हम यहाँ पर ये बताने की कोशिश करेंगे साइंसदानों की रिसर्च स्टडी के तहत जिंदगी की शुरुआत पानी में हुई है, और चूंकि ओशंस पहले फॉर्म हुए हैं अर्थ क्रस्ट से, और चूंकि पानी काफी है जिंदगी की इब्तिदा के लिए, तो जिंदगी की इब्तिदा पानी में हो चुकी थी। अभी अर्थ क्रस्ट मुकम्मल फ्लरिश नहीं हुआ था, कंप्लीट भी नहीं हुआ था, यानी इस पर एटमॉस्फेरिक बेल्ट अभी पूरी तरह से फॉर्म भी नहीं हुई थी कि समंदरों में मखलूक बनना शुरू हुई। इस बात के साइंटिफिक डिटेल्स देखते हुए हम हमेशा की तरह ये देखेंगे कि कुरान क्या कहता है। ये बताते हुए हम अपनी बात का इख्तिताम एक फाइनल वर्ड के साथ करेंगे। बिगिनिंग ऑफ लाइफ के सिलसिले में साइंसदान क्या कहते हैं, देखें लेफ्ट पर। द प्लैनेट अर्थ इज अप्रोक्सीमेटली 4.6 बिलियन ईयर्स ओल्ड, यानी जमीन की जिंदगी 4.6 बिलियन ईयर्स ओल्ड है। याद रखें बिलियन में 9 सिफर आते हैं। द फर्स्ट साइंस ऑफ लाइफ एविडेंस बाय द फॉसिल रिकॉर्ड केम इनटू बीइंग अप्रोक्सीमेटली 3.5 बिलियन ईयर्स अगो, यानी फॉसिल्स की स्टडी से जो पहले साइंस जो मिले हैं जिंदगी के वो है तकरीबन 3.5 बिलियन ईयर्स कदीम। द अर्लीस्ट लाइफ that is bacteria was found into North Atlantic Ocean। ये कहा जा रहा है कि प्लैनेट अर्थ पर जो सबसे पहली मखलूक थी वो एक बैक्टीरिया थी, और इसके आसार नॉर्थ अटलांटिक ओशन में पाए गए। राइट पर इसको समझाने की कोशिश की जा रही है कि इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स फ्रॉम अर्थ और ऑर्गेनिक मोनोमर्स मिलकर लाइफ का प्रोटीन फॉर्म किए, जिसको ऑर्गेनिक पॉलीमर्स कहते हैं। इसकी तफसील में हम अभी जाना मुनासिब नहीं समझते, आगे देखेंगे। ओशंस वर प्रोड्यूस्ड अर्ली, जैसा मैंने बताया कि अर्थ क्रस्ट फॉर्म होने से पहले समंदर बने हैं। समंदर बनने के बाद छोटे छोटे जजीरे बने जो आपस में जुड़कर बड़े बड़े लैंड्स बने, और वो आपस में जुड़कर एक बड़ा कॉन्टिनेंट बना जिसको पैंजिया कहा गया। फिर वो टूटा और मौजूदा 7 कॉन्टिनेंट शक्ल ले लिए। एन अर्ली एटमॉस्फेयर कंसिस्टेड लार्जली ऑफ नाइट्रोजन, यानी जो एटमॉस्फेरिक बेल्ट आज मौजूद है और इसमें जितनी परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन है वैसा पहले नहीं था। यानी जब अर्थ क्रस्ट फॉर्म हो रही थी सरे से एटमॉस्फेरिक बेल्ट ही मौजूद नहीं था। जब एटमॉस्फेरिक बेल्ट फॉर्म होना शुरू हुआ तो उसमें नाइट्रोजन की मिकदार बहुत ज्यादा थी, कुछ कार्बन डाइऑक्साइड भी थी, कुछ अमोनिया, मीथेन और कुछ पानी के बुखारात भी थे। दोज इंग्रेडिएंट्स में हैव बीन कन्वर्टेड to organic molecules which in turn organized into primitive one-celled bacteria about 3.85 billion years ago। साइंसदानों का कहना है कि ये चीजें ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को शक्ल दी, इन टर्न उससे एक सेल बैक्टीरिया फॉर्म हुआ जिसको प्रिमिटिव बैक्टीरिया कहा जा रहा है, यानी अव्वलीन बैक्टीरिया। ये हुआ है तकरीबन 3.85 बिलियन ईयर्स पहले। वक्त जैसा गुजरता गया पौधे भी शक्ल लिए और सूरज की रोशनी से इनमें फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस शुरू हुआ, जिसके सबब ऑक्सीजन फॉर्म होने लगी, और फिर एटमॉस्फेरिक बेल्ट में ऑक्सीजन के परसेंटेज का इजाफा होने लगा। जैसे जैसे एटमॉस्फेरिक बेल्ट में ऑक्सीजन का परसेंटेज बढ़ने लगा और जैसे जैसे एटमॉस्फेरिक बेल्ट आज की मौजूदा शक्ल लेती चली गई, वैसे वैसे लाइफ फॉर्म्स बहुत ज्यादा एडवांस शक्ल में इवॉल्व होने लगे, यानी नई नई मखलूक जमीन पर जन्म लेने लगी। इसकी तफसील यहाँ बताई जा रही है। बॉटम पर देखें टाइम स्केल है, ये आज है, ये 1 बिलियन साल पहले की बात है, ये 2 बिलियन साल, ये 3 बिलियन साल, ये 4 बिलियन और ये 5 बिलियन साल पहले की बात है। बहुत साल पहले यानी 4 बिलियन साल से भी ज्यादा अरसा पहले जमीन शक्ल ली, गर्म थी, बहुत ठंडी हुई और उसमें समंदर बनने लगे। तो फर्स्ट लाइफ जन्म ली तकरीबन 3.85 बिलियन ईयर्स अगो, जैसा अभी ऊपर बताया गया। और फिर इसमें ब्लू ग्रीन आल्जी नाम की मखलूक जन्म लेने लगी। वक्त बढ़ता गया, किस्म किस्म की मखलूकात यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म समंदर में जन्म लेने लगे, जो वक्त के साथ साथ कॉम्प्लिकेटेड होने लगे। और फिर एक वक्त ऐसा भी आया, यानी 1 बिलियन साल से भी कम अरसे की बात है, आज के दौर से अगर हम टाइम स्केल को देखें तो स्पॉन्जेस, जेलीफिश, फ्लैटवर्म्स जैसी मखलूकात भी जन्म लेने लगी। और थोड़ा वक्त जब मजीद आगे बढ़ा तो समंदरी जानवर से 2
پیر رکھنے والے جانور پیدا ہوئے، پھر 4 پیر رکھنے والے جانور پیدا ہوئے، اور اس طرح سے زمین پر رینگنے والے جانور پیدا ہوئے اور پرندے وغیرہ جنم لیے، اور آخر میں جب ماحول پوری طرح سے سازگار ہو گیا تو پھر زمین پر انسان آیا۔ اسی کی تفصیل یہاں پر بتائی گئی، دیکھیں تقریباً 4.6 بلین ایئرز اگو زمین شکل لی۔ اولڈسٹ راکس جو ہیں وہ 4 بلین ایئرز اگو کے ہیں جو کاربن ڈیٹنگ سے پتہ چلے ہیں۔ تقریباً 3 بلین ایئرز اگو یعنی ہم ابھی دیکھیں 3.85 بلین ایئرز اگو پہلا 1 سیل بیکٹیریا فارم ہوا۔ اب وقت جیسا جیسا گزرتا گیا کمپلیکیٹڈ مخلوق جنم لیتی گئی، زمین کا ایٹماسفیئر بدلتا گیا، کلائمیٹ بدلا، ٹیمپریچر بدلا، پریشر بدلا، اور ان میں جیسے جیسے فرق آتا گیا جنم لینے والی مخلوق کمپلیکیٹڈ ہوتی گئی، اور پھر زمین کی مخلوق بھی پیدا ہوئی، یہاں تک کہ ایک دور ڈائنوسارز کا بھی آیا انسان آنے سے پہلے۔ پھر یہ دور بھی گزر گیا چونکہ کلائمیٹ بدلتا چلا گیا، اور وقت کے ساتھ ساتھ ہاتھی، گھوڑے، اونٹ جیسے جانور جنم لیے، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ انسان کے لیے کلائمیٹ مناسب ہو گیا، یہاں کی ایٹماسفیئر مناسب ہو گئی، یہاں کا پانی، یہاں کی مٹی انسان کے رہنے سہنے کے لیے مناسب ہو گئی، تب انسان کو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھیجا۔ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں۔ اللہ کا فرمان ہے ایوری لیونگ آرگنزم از کریٹڈ فرام واٹر، یعنی ہر مخلوق، ہر جاندار پانی سے پیدا کیا گیا ہے، یعنی پانی جاندار مخلوق کی پیدائش کی ابتدا ہے۔ اس آیت پر توجہ دیں گے، سورہ نور کی آیت نمبر 45 ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللہ خلق کل دابۃ من ماء فمنہم من یمشی علی بطنہ ومنہم من یمشی علی رجلین ومنہم من یمشی علی 4 یخلق اللہ ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اور اللہ نے ہر جاندار کو پانی سے بنایا ہے، تو بعض ان میں سے اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں، اور بعض ان میں سے 2 پاؤں پر چلتے ہیں، اور بعض ان میں سے 4 پاؤں پر چلتے ہیں۔ اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ میں نے یہاں پر آیت کے اس حصے کو فوکس کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ خلق کل دابۃ من ماء، یعنی تمام لیونگ آرگنزمز کی تخلیق پانی سے ہوئی، یعنی وہ سنگل سیل پریمیٹیو بیکٹیریا ہی نہیں ہے جس کو پانی سے پیدا کیا، بلکہ پانی ہی ہر مخلوق کی پیدائش کی بنیادی وجہ ہے، بنیادی ایلیمنٹ ہے۔ اور یہاں اردو میں بھی دیکھیں، اور اللہ نے ہر جاندار کو پانی سے بنایا۔ انگلش میں دیکھیں، اللہ ہیز کریٹڈ ایوری لیونگ آرگنزم آف واٹر۔ اس سے یہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ پانی کے بغیر زندگی ممکن نہیں۔ اللہ کے لیے تو ہر چیز ممکن ہے، لیکن چونکہ اس دنیا کو اللہ نے اسباب کی بنیاد پر قائم کیا ہے، تو پانی ایک سبب ہے جاندار کی پیدائش کے لیے۔ Of them is a kind that goes upon its belly, and a kind that goes upon 2 legs, and a kind that goes upon 4۔ یعنی ساری مخلوق کی بات کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اس میں وہ مخلوق بھی ہے جو اپنے پیٹ کے بل رینگتی ہے، وہ مخلوق بھی ہے جو 2 پیروں پر چلتی ہے، اور وہ مخلوق بھی ہے جو 4 پیروں پر چلتی ہے۔ اللہ کریٹس واٹ ہی ولس، یعنی اللہ جو چاہے پیدا کر دے، یعنی اس کی مخلوق صرف انہی اقسام کی نہیں ہے جن اقسام کا ذکر اس آیت میں آیا ہے، یعنی پرندے ہیں، سمندر کی مچھلیاں ہیں، اور بھی سمندر کے کئی جانور ہیں، اور زمین پر بھی کئی مختلف کیڑے مکوڑے ہیں، بہت ساری دنیایں ہیں قسم قسم کی مختلف جانداروں کی۔ اللہ از ایبل ٹو ڈو آل تھنگس، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ایک اور آیت دیکھیں سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30، اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما وجعلنا من الماء کل شیء حی افلا یؤمنون۔ کیا منکروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین جڑے ہوئے تھے، پھر ہم نے انہیں جدا جدا کر دیا، اور ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا، کیا پھر بھی یقین نہیں کرتے؟ یہاں بھی اللہ تعالیٰ اپنی بات کو دہرا رہے ہیں، اس بات کو انسسٹ کر رہے ہیں۔ کیا کفار کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ اللہ نے ہر مخلوق کو، ہر لیونگ آرگنزم کو پانی سے پیدا کیا؟ یعنی یہ بات تو اس وقت معلوم نہیں تھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن وحی کی جا رہی تھی۔ یہ بات تو آج کے سائنسدانوں نے ڈسکلوز کی کہ ہر مخلوق پانی سے پیدا ہوئی ہے، اور مخلوق کی ابتدا سمندروں کے پانی سے ہوئی ہے۔ تو یہ بات جو آج ڈسکور ہوئی ہے، کیا اس بات کی دلیل نہیں کہ قرآن بے شک ایک ڈیوائن اسٹیٹمنٹ ہے، اللہ کا کلام ہے، انسان کا کلام نہیں ہے۔ Do not the unbelievers see that the heavens and the earth were joined together before we clove them asunder? We made from water every living thing۔ اللہ تعالیٰ صاف الفاظ میں دوہرا کے کہتے ہیں کہ He has made every living being from water، یعنی ہر جاندار کو اس نے پانی سے پیدا کیا۔ Will they not then believe؟ کیا اتنی بات ان کو کافی نہیں کہ قرآن پر ایمان لا لیں؟
اللہ کے کلام پر ایمان لائیں۔ دی فائنل ورڈ، خلق الانسان من عجل سأریکم آیاتی فلا تستعجلون، آدمی جلد باز بنایا گیا ہے، میں تمہیں اپنی نشانیاں ابھی دکھاتا ہوں، سو جلدی مت کرو۔ یعنی اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نشانیاں مانگ رہے تھے، میریکلز پوچھ رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نشانیاں جلد ہی بتاؤں گا، تم اتنی جلد بازی بھی مت کرو۔ یعنی زیادہ وقت نہیں گزرا، اتنی ساری باتیں، اتنے سارے ان نون فیکٹس کو اللہ تعالیٰ نون کر رہا ہے تھرو لیٹسٹ سائنٹیفک ٹیکنالوجی۔ تو کیا انسان کے لیے کافی نہیں کہ ان نشانیوں پر غور کریں، ان باتوں کو سمجھیں اور اللہ کے کلام پر ایمان لائیں، اللہ کی وحدانیت پر ایمان لائیں، اللہ کی قدرت پر ایمان لائیں، اللہ کے آگے سر جھکا دیں۔ Man is made of haste, I shall show you my portents, but ask me not to hasten۔ یہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم جلدی نہیں کرو، میں اپنے وقت پر ایک ایک نشانی کھول کھول کر تمہیں ضرور بتاؤں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔